से के जिंदा जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। सलाम जी। आप सबको आज का सबक मुबारक हो और आमद का पहला संडे आप सबको मुबारक हो। टाइम क्योंकि बहुत कम है और मैं चाहूँगी कि वक्त ज़ाया किए बगैर सारी जमात कलाम के एहतराम में खड़ी हो जाए। आज का जो मेरा मौजू है मोहब्बत है। पलूस रसूल का दूसरा खात करंथियों की कलीसिया, पहला खात करंथियों की कलीसिया के नाम। अगर मैं आदमी और फरिश्तों की ज़बानें बोलूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं ठनठनाता पीतल और झनझनाती झांझ हूँ। और अगर मुझ में नबूवत मिले और सब भेदों और कुल इल्म की वाकफियत हो और मेरा ईमान यहाँ तक कामिल हो कि पहाड़ों को हटा दूँ और मोहब्बत ना रखूँ तो मैं कुछ भी नहीं। और अगर अपना सारा माल गरीबों को खिला दूँ या अपना बदन जलाने को दे दूँ और मोहब्बत ना रखूँ तो मुझ में कुछ भी फ़ायदा नहीं। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। सारी जमात तशरीफ़ रखे। यूँ तो ये पूरा जो बाब है पहले ग्रंथियों का 13वां बाब पूरा मोहब्बत से भरा हुआ है। आज चर्च के फ़ौरन बाद हम सब ने कहीं और इबादत करने भी जाना है, इसलिए मैं थोड़ा सा शॉर्ट करूँगी इसको। मैसेज तो ये काफ़ी लंबा है, मैं डिटेल में बताना चाह रही थी, पर जो खुदावंद की मर्ज़ी होती है उसको ही मद्देनज़र रखना होता है। वो कि आज आमद का पहला संडे है, पर खुदा ने मुझे रात को ये मैसेज दिया कि खुदा के रूह ने मेरे साथ कलाम किया कि हमारी कलीसिया में, हमारी टीम में जो मोहब्बत है वो ठंडी पड़ गई है, कम पड़ गई है। तो इसकी क्या वजह है कि जब हमारे अंदर ताबेदारी नहीं रही। आप सब जानते हैं कि पलूस रसूल की पहले जो ज़िंदगी थी, मेरे आने से भी पहले पादी साहब आपको बेशुमार दफ़ा इस टॉपिक पे मैसेज दे चुके हैं कि पलूस रसूल था जो वो खुदावन से कितना दूर था। खुदावन को जो लोग मानते थे उनको बांध के, रस्सियों से बांध के उनको सजा दिलवाना, कत्ल कराना, सबसे पहले वो नंबर 1 पे होता था। जो यीशु की मिनादी करते थे उनको मारने में। पर जब उसने खुदावन से मोहब्बत की, उसकी मोहब्बत देखे, उसने अपना सब कुछ छोड़ दिया। उसने पलट कर अपनी ज़िंदगी को नहीं देखा, बल्कि यीशु की तरह दुख सहे, बल्कि उससे भी ज़्यादा, उससे कोड़े भी खाए, उसको मारा भी गया। और आपकी नॉलेज में शायद नहीं कि उसके लिए क्या क्या उसने कहा। फिर हम इसी कलाम की इसी बाब में 12वीं आयत पे गौर करेंगे। जब मैं बच्चा था तो बच्चों की तरह बोलता था, बच्चों की सी तबीयत थी, बच्चों की सी समझ थी, लेकिन जब जवान हुआ तो बचपन की बातें तर्क कर दी। अब हमको आईने में धुंधला सा दिखाई देता है, मगर उस वक्त रूबरू देखेंगे। अब इस जगह पे हमें ये मैसेज मिल रहा है कि आप सब कितने सालों से खुदावंद का कलाम सुन रहे हैं, पर आप सबकी मोहब्बत कहाँ गई? इस पूरे बाब में पलूस रसूल ने इतनी मोहब्बत दिखाई है, उसने यीशु के लिए इतनी अज़ियत बर्दाश्त की, शायद यीशु के जितने भी रसूल हुए उनमें से किसी ने नहीं की। और उसने कितने खत लिखे? 14। ये मोहब्बत ही है। जब हम दुनियावी होते हुए एक दूसरे से मोहब्बत करते तो हम ना जाने क्या क्या कर जाते हैं, वो शायद बाद में हमें याद भी नहीं होता। पर पलूस रसूल ने जो यीशु के लिए मोहब्बत दिखाई है उस कलाम में दर्ज है, क्योंकि उसकी मोहब्बत यीशु के लिए पाक थी, जो हम सब अभी भी पढ़ते हैं और हमारे आने वाली नस्लें भी पढ़ती रहेंगी और एक दूसरे को मैसेज देंगी। और आप सबको ये भी पता होगा कि जब हम मोहब्बत से खाली होते हैं दुनियावी तौर पे, जब घर में या फैमिली में या रिश्तेदारों में या कलीसियाओं में जब मोहब्बत से खाली होते हैं, यीशु के कलाम से खाली होते, तो हम कितना छनछनाते में। वो पंजाबी में एक मिसाल है ना कि खाली बर्तन बहुत ज़्यादा खड़कता है, जब उसमें कुछ नहीं ना था उसकी बहुत आवाज़ आती है। और मोहब्बत से खाली होता है, रूह से, कलाम से, ताबेदारी से खाली होता है। और इसमें क्या है? सारी मोहब्बत भरी हुई है। तो जब हमारे अंदर मोहब्बत होगी तो हम सब कुछ सह लेंगे, क्योंकि मोहब्बत शेखी भी नहीं मारती। इस बात के अंदर पूरे के अंदर दर्ज है, मोहब्बत शेखी भी नहीं मारती, मोहब्बत हसद भी नहीं करती, नाज़ेबा काम भी नहीं करती। नाज़ेबा काम कौन से हैं? जो हम नाफरमानियाँ कर जाते हैं, हमारे अंदर से ताबेदारी ख़त्म हो जाती, बदगुमानी करते हैं हम, फिर हम किसी को कुछ समझते नहीं, सब कुछ यकीन कर लेती, मोहब्बत सब कुछ सह लेती। जब आप लोगों के अंदर, हम सब के अंदर मोहब्बत नहीं तो हम कुछ भी नहीं सह सकते। जबकि यीशु ने हमें ये दर्श दिया है। बेशक ये क्रिसमस का मंथ आने वाला है
اور آج آمد کا پہلا سنڈے ہے، پر پھر بھی اس کلام سے ہم قطعاً نہیں اپنے آپ کو پیچھے کر سکتے کہ یسوع نے کتنی محبت دکھائی. اس نے ہم سب کے لیے ایک کم 40 کوڑے کھائے، یہ بھی اس کی محبت تھی. پھر اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا، یہ بھی محبت تھی. اس کی پسلی میں نیزہ مارا گیا، یہ بھی ایک محبت تھی. یہاں پہ ہمیں کوئی ایک تھپڑ مار دے، ایک بات کر دے، تو ہم پہلے اس کا جواب بھی دیتے ہیں، لڑ بھی لیتے ہیں، ہمارے گھر کے بزرگ بھی، پھر ہم پولیس میں بھی چلے جاتے ہیں. پر میرے اور آپ کے یسوع نے تو یہ کام نہیں کیا، کیونکہ یہ محبت تھی اس کی. اگر وہ ہم سب کے لیے نہ بھی کچھ کرتا تو پھر بھی ہمیں جس نے بنایا ہے، میں سمجھتی ہم اس سے رتی بھر بھی محبت نہیں کرتے، اس کی کلام کی تابع داری نہیں کرتے، وفاداری نہیں کرتے. اگر ہمارے اندر محبت ہو، تابع داری ہو، تو نظر آئے، لوگ ہماری مثال دیں. یہ کلیسیا، یہ ٹیم، یہ سارا جو ایریا یہ محبت سے بھرا ہوا ہے. کیوں محبت ہم لوگوں میں ٹھنڈی پڑ گئی؟ جب یسوع کا پلوس رسول جو شاگرد ہے وہ کیا تھا، اس نے اپنا سب کچھ چھوڑ دیا. تو ہم تو، میرا خیال ہے، میں سمجھتی ہوں ہم تو اتنے برے تھے کبھی نہیں. کبھی بھی ہم نے یہ نہیں چاہا کہ کسی پاسبان کے خلاف جائیں، کسی بھائی بہن کے خلاف جائیں، جبکہ پلوس رسول کی زندگی میں یہ سب کچھ تھا. لوگ اس کے نام سے ڈرتے تھے، اتنا خوف تھا، اتنی اس کی دہشت تھی. اگر غور کریں تو قد میں وہ چھوٹا تھا اور دہشت اس کے اندر اتنی تھی. بٹ ہم سب جب بہن بھائی سارے بیٹھے، ہم یہ سوچتے کوئی قد میں زور آور ہے، یا اس کی ایجوکیشن کتنی ہے، یا وہ کیا ہے. پر جب اس نے یسوع کو پکڑا، یسوع کو تھام لیا، اس نے اپنے اندر سے ساری گندگی غلاظت نکال دی گندگی غلاظت، اور اس نے یسوع کو تھام لیا. یسوع نے تو غور نہیں کی کہ اس کا قد چھوٹا ہے، وہ یہ ہے یا وہ ہے. فرق کیا ہے؟ خدا ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے، ہماری محبت کو دیکھتا ہے. تو ہم سب کی یہ محبت ہونی چاہیے کہ کچھ بھی ہو جائے ہمیں یسوع سے کوئی جدا نہ کر سکے. اور جو محبت سے خالی ہوتے ہیں وہ چنچناتے بہت ہیں، بہت بولتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں؟ ٹھنٹھناتا پیتل. جیسے پیتل کا کوئی ایک برتن ہم پھینکے تو کتنا اس کا ساؤنڈ نکلتا ہے، کتنی دیر تک نکلتا رہتا ہے. یہ میرے خیال بھائیوں کو بھی بہت زیادہ اچھے سے پتہ ہے، اور بہنوں کو بھی بہت زیادہ اچھے سے پتہ ہے. اور پہاڑوں کو ہٹا دوں اور محبت نہ رکھوں تو میں کچھ بھی نہیں. جب ہمارے اندر پیار ہوگا، محبت ہوگی، تو ہم پہاڑوں کو بھی یسوع کے نام سے ہٹا دیں گے نا، تو وہ ہٹ جائے گا، کیونکہ ہم محبت سے بھرے ہوں گے. اور جب ہمارے اندر محبت نہیں ہوگی تو خدا کا روح بھی نہیں کام کرے گا. ہمارا خدا حلیم ہے، عاجز ہے، محبت سے بھرا ہوا ہے. تو ہم کیوں کر اس کلام کو جھٹلاتے ہیں، پلوس رسول کی ان باتوں کو جھٹلاتے ہیں، جو بہت سارے دنیا میں خادمین خدمت کرتے ہیں، کلام کھولتے ہیں. تو بہت سارے پادریوں کی جو زندگی نا پلوس رسول سے بڑی امپریس ہوتی ہے، کیونکہ اس نے اتنا کام کیا ہے خداوند کا، اور اتنے اچھے میسیجز چھوڑے ہیں کہ ہم کسی باپ کی، کسی جن 14 خطوں میں سے کسی باپ کی کوئی ایک آیت بھی پڑھ لینا، تو میں سمجھتی اگر ہمارے دل میں اس کی محبت ہے، خدا کا خوف ہے نا، تو ہماری زندگی بدل جائے گی. نفرت سے نکل کر ہم محبت میں چلے جائیں گے. محبت صابر ہے، 4 آیت میں. محبت مہربان ہے، محبت حسد نہیں کرتی. جب محبت صابر ہے، ہمارے اندر صبر پیدا کرتی ہے، اور مہربان ہم ہو جاتے ہیں جب خداوند کی محبت ہمارے اندر آ جاتی ہے، اور حسد نہیں کرتی. پھر حسد کہاں سے ہمارے اندر آ جاتے ہیں؟ ہم کیوں برخلاف جاتے ہیں خدا کے کلام کے، سنتے، سمجھتے، پڑھتے ہوئے. جو بہن بھائی بیٹے بیٹے پڑھے ہیں، وہ جا کے پولس رسول کا خط کرنتھیوں کے نام پہلا خط 13واں باب پورا پڑھے، تو میں سمجھتی ان کو کسی کا میسیج سننے کی ضرورت ہی نہیں. ان کو خود سے ہی ساری سمجھ لائے گی. محبت شیخی نہیں مارتی. جب ہم محبت سے بھرے ہوتے ہیں، ہمارے اندر شیخی نہیں ہوتی. کوئی کسی طرح ہم غرور گھمنڈ سے نہیں بھرتے. محبت شیخی نہیں مارتی، محبت پھولتی ہی نہیں. جب ہم خالی ہوتے نا، میں بھی پھولے پھرتے کہ ہمارے مقابلے میں کون ہے، اندر سے ہم خالی ہوتے ہیں. تو جب ہمارے اندر محبت ہوتی ہے، روح ہوتا ہے، تو خدا کی ایک بلیسنگ ہمارے اوپر ہوتی ہے، ہمارے چہرے سے چھلکتا ہے. نازیبا کام نہیں کرتی. نازیبا کون سے کام ہے جو خدا کو نہیں پسند، جو عام طور پہ آدمی کو بھی دیکھے نا، وہ کہتے ہیں اس بہن یا بھائی کے اندر کیا ہے، اس کے کام کیسے، یہ کوئی محبت ہے؟ یہ تو ہر انسان بھی جانتا ہے. تو خدا کا کلام ہمیں یہاں پہ درس دے رہا ہے، تعلیم دے رہا ہے. نازیبا کام نہیں کرتی، اپنی بہتری نہیں چاہتی. جب ہم پیار سے بھرے ہوتے ہیں نا، تو ہم سب کو پیار سے ٹریٹ کرتے ہیں. ہمیں یہ نہیں ہوتا کہ میں اپنی بہتری چاہوں، یا ہارون بھائی، یا بیٹا ہارون، یا پائی صاحب، یا کوئی بھی. جب ہم محبت سے بھرے ہوتے ہیں، لبالب ہوتے ہیں نا، تو ہم ہر ممکن ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم کسی لیے کچھ اچھا کر دیں، کیونکہ ہم خود بھرے ہوئے ہیں. تو جب ہم خود خالی ہوں گے تو ہم نازیبا کام کریں گے جو برداشت سے باہر ہوتے ہیں. جھنجھلاتی نہیں، بدگمانی نہیں پیدا کرتی.
बदमानी मीन्स कि हम गलत काम नहीं करते, बदकारी से खुश नहीं होती। बदकारी आप इस वर्ड को ना समझें कि हम फिजिकली कुछ करते तो उसको ही बदकारी समझा जाता है। हर वो काम गलत है वो बदकारी में शामिल है जो नाफरमानी में है, मोहब्बत से खाली है। हम छुप के करें चाहे सामने करें, खुदा की आंख जो सब कुछ देखता है। खुदा के कलाम में ये दर्श है कि हम बदी को छुप छुप के करेंगे ना, उसका कोठों पे चर्चा होगा। वो सब मोहब्बत से शुरू होती है, क्योंकि मोहब्बत एक ऐसा दर्श है, ऐसा प्यार है। हमारे यीशु ने मोहब्बत दिखाई और हमारे लिए अपनी जान दे दी, और जितने जितने हम उसकी मोहब्बत से भरे हैं, उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हैं। मैं समझती अगर मैं आपको अपनी लाइफ पे बताना शुरू हूँ तो कई दिन महीने गुजर जाएंगे कि यीशु की मेरे साथ क्या मोहब्बत है जो उसने मेरी जिंदगी को बदला। तो आप भी अगर मोहब्बत का एक कदम यीशु की तरफ बढ़ाए ना, तो आपके पास आके खड़ा हो जाएगा। पर ये आप अपने दिल दिमाग से निकाल दें कि आप यीशु को टाइम नहीं देंगे तो वो आपके ऊपर मेहरबान होगा, नहीं, कभी भी नहीं सोचे। आप आइज़िक टीवी में देखें या संडे स्कूल की क्लासेस जो बच्चे लेते हैं ना, एक बुक बनी होती है, उसके ऊपर जीसस दरवाजे को नॉक कर रहा है। उसका क्या मतलब है? वो हमारे ये दरवाज़ों को नहीं नॉक करता, हमारे दिल को नॉक करता है। हमारे दिल को वो खड़काता है कि तुम लोगों का जो बदन है ना, वो मेरे जलाल के लिए मैंने पैदा किया, मेरा हैकल, मेरी हैकल है वो, तो खोलो इस दरवाजे को, मैं अंदर आऊँ, तुम्हारे साथ बैठूँ, खाना खाऊँ। ये मोहब्बत है। आमतौर पे हमारे घरों में कोई आता तो हम कितने खुश होते हैं, कितने खुश होते हैं। हमारी खुशी का, एक्साइटमेंट का कोई ठिकाना नहीं होता कि हम क्या करें। बदकारी से खुश नहीं होती बल्कि रास्ते से खुश होती है। जब हम रास्तबाजी के अच्छे काम करेंगे तो खुदा हम सबसे खुश होगा, हमें अपनी मोहब्बत प्यार से माला माल करेगा। वो हमसे पीछे नहीं हुआ, ना उसका प्यार कम हुआ है, पर इसके बदले वो क्या चाहता है कि हम भी इसके प्यार करते हैं कि नहीं, ये हमें अपने मुंह से बताना पड़ेगा। और यहाँ पे हमारा जब हमारे अंदर मोहब्बत होगी, हमारे अंदर ईमान भी आ जाएगा। तो जब ईमान, मोहब्बत, ये सब कुछ मिल जाएंगे तो हमें दुनिया की कोई ताकत यीशु से जुदा नहीं कर सकेगी। तो आप सबको यही होना चाहिए कि जो कलाम सुने महज उसको सुनने वाले ना बने। यहाँ पे आप सुनते हो बड़े एहतराम से, चुप करके, कि जैसे हम सब कुछ सुन रहे हैं या उस पर अमल ही करेंगे। पर आप यीशु के एक भी कलाम की किसी आयत को अपने अंदर रट लें और पढ़ लें। और आपने सुना ना कि दुनिया दे अलार्म वजना है, उन्हें वाल पहाड़ा भजना, दो रोटी ते पानी ना लभनी है, पाक कलाम दी भुख बड़ी लगनी है। ये शायर जो हमें गीतों ज़बूरों में भी सिखाते हैं, वो इसीलिए कहा गया जब हमारे अंदर मोहब्बत नहीं होगी, खुदा का कलाम नहीं होगा, तो जब खुदा की आमद होनी ना, सब कुछ अंधेरा हो जाना, ये कलाम हमसे छीना जाना, ये किताबें सब सफ़ेद हो जानी। जो आप अपने दिल में रखा होगा ना, अपने मोहब्बत, खुदा का कलाम, वो कोई एक आयत ही आपको बचा लेगी। तो आज का जो मैसेज है उसको अपने कानों के पास से ना गुजारे, और ये हर कोई ना समझे कि शायद मुझे कहा जा रहा है या ये मेरे ही लिए है या मेरे ख़ानदान के लिए है। अगर हम सब ये समझ के कर लेना तो आपकी ज़िंदगी आज मैं उम्मीद करती हूँ बदल जाएगी। अगर हम डिटेल में जाएं तो काफ़ी टाइम हो जाएगा, क्योंकि टाइम हमारे पास कम है। जब मैं बच्चा था तो बच्चों की इसी तरह बोलता था, बच्चों की सी तबीयत थी। आप सब जानते हैं जब हम बच्चे होते हैं तो हमारी किस तरह की हरकत होती हैं कि हमारी माएँ जो हमारे पीछे पीछे बोलती हैं। बहुत सारी माएँ अभी भी हमारे बच्चे बड़े भी हम थोड़ा सा तुतला के बोलते हैं, हमारे बच्चे की मोहब्बत है, ये मोहब्बत है। तो बच्चे को बड़े भी हो गए, वो भी उस प्यार को हमारे से तवक्को करते हैं, वो क्योंकि बच्चे होते हैं। बच्चों की तबीयत है, बच्चों सी समझ थी, लेकिन जब मैं जवान हुआ तो बचपन की बातें तर्क कर दी। आप लोगों ने कब जवान होगा, कब बचपन की बातें तर्क करनी? अभी बचपन नहीं जा रहा आप लोगों से। कितने सालों से आप खुदावन का खालस और उत्तम कलाम सुन रहे हैं, तो अभी आप में वो बचपना है। कोई भी आता है आपको पकड़ लेता है या आप किसी भी तरफ इन्वॉल्व हो जाते हैं, ये मोहब्बत नहीं। यीशु का कलाम ये दर्श नहीं देता। आपको खुदा ने मज़बा दिया है, आपके घरों के पास मज़बा दिया है, आपको तो खुद चाहिए मोहब्बत का दर्श दें। हमारी कलीसिया टीम एक ऐसी मोहब्बत का, मैं कहती पिलर बन जाए कि लोग इनको देखें कि ये क्या है, इनका तो मोहब्बत प्यार इतना पक्का है कि खुदावन के साथ ये जुड़े हुए हैं और खुदावन के कलाम से जुदा नहीं होते। अब हमको आईने में धुंधला सा दिखाई देता है। जब आपके अंदर मोहब्बत नहीं होगी, अब बचपन की बातें तर्क नहीं करेंगे, मीन्स कि जो आपकी गलतियां खामियां हैं, तो आपको हर जगह पे धुंधला सा दिखाई देगा, क्योंकि आपके अंदर कोई क्लियरनेस नहीं है। तो जब आप अंदर से क्लियर होंगे, मोहब्बत से भरे होंगे, यीशु का कलाम आपके अंदर कूट कूट के भरा होगा, मगर उस वक्त रूबरू देखेंगे। जब आपसे ये सारा कुछ करेंगे ना, तो मेरा ईमान है कि आप यीशु को रूबरू देखेंगे। जब आप इन चीज़ों से भागते हैं
محبت سے بھاگتے ہیں, کتراتے ہیں, وقتی طور پہ کلام کو سنتے ہیں اور سمجھتے ہیں. کوئی خدا کی خادمہ یا پادری صاحبان کلام سناتے ہیں تو آپ ہاں میں ہاں ملاتے ہیں, سر بھی ہلاتے ہیں کہ شاید میں بڑی غور کر رہی ہوں یا میں بڑا غور کر رہا ہوں. تو آپ اس کے 5 منٹ جب چرچ ختم ہوتا ہے, چرچ کے باہر جانے سے پہلے آپ کو کچھ بھی نہیں یاد ہوتا. آپ سب کی محبت ٹھنڈی پڑ جاتی ہے. جبکہ میرے اور آپ کے یسوع نے یہی درس دیا ہے کہ محبت ہی سب کچھ ہے. پولس رسول جس نے یہ خط لکھا ہے وہ خدا کے اتنا قریب گیا کہ خدا نے اس کو یہ میسج دیا کہ تو محبت پہ لکھ. جب وہ خدا کے لوگوں سے نفرت کرتا تھا نا, تب اس کو ان چیزوں کا کوئی علم نہیں تھا. آپ سب کے لیے بہت بڑا میسج ہے پولس رسول. اگر آپ اس کے نقش قدم پر بھی چلے نا تو آپ اپنی زندگی میں یہ سبق لے سکتے ہیں کہ وہ کس طرح کا بندہ تھا اور اس نے کیا کچھ نہیں کیا یسوع کے لیے, اور اتنی سزائیں, ذلت, دکھ سہے, اور پھر بھی اس نے یسوع کا کلام نہیں چھوڑا. اور آج وہ اس دنیا میں نہیں ہے, اور اس کلام میں اس نے وہ زندگی کی باتیں کہی ہیں, وہ یسوع کے منہ کی باتیں کہی ہیں جو آج تک زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہیں گی. کیونکہ ہمارا ایمان ہے, ہمارا خداوند عبدالبا زندہ ہے, اس کا کلام جو ہے بے تاثیر نہیں لوٹتا. محبت نہ سوال نہیں, نبوتیں ہوں تو موقوف ہو جائیں گی, زبانیں ہوں تو جاتی رہیں گی, علم ہو تو مٹ جائے گا. اگر آپ نبوت بھی کرتے ہیں, طرح طرح کی زبانیں, غیر زبانیں بھی بولتے ہیں, اگر آپ میں محبت نہیں تو سب کو موقوف مٹ جائے گا, اس کا کوئی وجود, کوئی ویلیو نہیں رہے گی. تو آپ سب کو یہ چاہیے کہ اس محبت حاصل کرنے کے لیے اپنے اندر محبت کریں. آپ کے بولنے سے, اٹھنے سے, جاننے سے یسوع کے لوگ یہ جاننے کہ یسوع کے بیٹے بیٹیاں ان کے اندر محبت بھری ہوئی ہے. آپ سب کو پتا ہے جو خدا کو لوگ مانتے ہیں, اس کے ساتھ پیار کرتے ہیں, وفادار رہتے ہیں, ان کے چہرے پہ ایک علیحدہ اسمائل ہوتی ہے اور نور ہوتا ہے خدا کا. تو آپ سب چاہتے ہیں کہ ہم اس نور سے محروم رہیں. آپ سب کو تو چاہیے کہ یسوع کے نور میں چلیں, اس کے ساتھ محبت میں آگے بڑھیں, اپنا ہاتھ بڑھائیں. وہ کہ ہم دنیا داری کی باتیں کریں یا بیٹھیں یا کچھ علیحدگی میں کریں یا اس طرح کچھ کریں, تو یہ نہیں ہونا چاہیے. خدا کا کلام آپ کو اس چیز سے سخت منع کرتا ہے کہ ہمارے اندر محبت نہیں تو ہم کچھ بھی نہیں, ہم خالی ہیں, خالی برتن ہیں, ہمارا کوئی وجود ہی نہیں, کوئی نہیں ہمیں فائدہ عبادت میں آنے کا, تیار ہونے کا یا تقدس دکھانے کا. میں خدا کے لیے کرتی ہوں یا کرتا ہوں, اس میں ایک نہیں پوری جماعت ہے, سب کے لیے میسیج ہے. جب ہمارے دل محبت سے خالی ہیں تو ہمیں کلام سننے کا, پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں, نہ میوزک بجانے کا کوئی فائدہ ہے, نہ چرچ میں آنے کا کوئی فائدہ ہے. کیونکہ ہمارے یسوع کا جو پہلا کلام ہے, ہمارا یسوع جو بہت بڑا ہمیں درس دیتا ہے, ہمارا بہت بڑا خداوند ہے جو ایک پوری اکیڈمی ہے. ہم کسی پوائنٹ سے بھی یسوع کو چھو لیں, ٹچ کر لیں, اس کے کلام کو کسی ایک پہلو کو بھی دیکھ لیں تو وہ محبت ہے, وہ محبت سے برابر, محبت کا سر چشمہ ہے, محبت اس کے اندر سے نکلتی. آپ اس کے پاس آ کر تو دیکھیں, اس کو چھو کر تو دیکھیں کہ محبت سے آپ کو مالا مال کر دے گا, اور لوگ, رشتہ دار, کلیسیا سب پہچانیں گے کہ آپ کے اندر ایک علیحدہ محبت آ گئی ہے. تو آپ سب کو چاہیے جب تنہائی میں جائیں اپنے یسوع کے پاس, اپنے آنسو بہایا کریں, اس کو پوچھیں, بتائیں کہ خدا میں کیا کروں کہ تیری محبت میں آ جاؤں. کوئی شرمانے کی ضرورت نہیں, کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں, خوف کرنے کی نہیں ضرورت. آج سے ہی اپنی زندگی اس سبت میں بھی دعا کے بعد اپنے آپ کو گھٹنوں کے بال ہو جائے, توبہ کر لیں کہ خدا میں غلط تھی, میں غلط تھا, یہ میں ایکسیپٹ کرتا ہوں. تو یہ سچ بات ہے کہ ہمارے خدا کو میری زندگی کے بارے میں, آپ سب کی زندگی کے بارے میں سب کچھ پتہ ہے, اور وہ ہماری زبانوں سے اقرار چاہتا ہے. ہمارا ایمان کیا ہے, ہماری محبت کیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ ہمارے کلام میں بہت سی ایگزامپلز ہیں, بہت زیادہ ہیں, پر ایک سر فہرست ہے جو مجھے بڑی انسپائر کرتی ہے. آپ کو یاد ہوگا وہ کنانی عورت جس کا بیٹا بیمار تھا, اور وہ خداوند کو کہتی ہے کہ میرا بیٹا بیمار ہے. وہ کہتا ہے کہ میں اپنے لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو کیوں دوں. اس عورت نے کیا کہا, اے مالک, اے خداوند, اے ربی, جو تیرے بیٹے کھاتے ہیں, مالک کے بیٹے جو ٹیبل کے نیچے ٹکڑے گرتے ہیں کتوں کو, وہ کھانے کی اجازت ہے. اب دیکھیں اس عورت نے کتنی محبت دکھائی, کتنا بڑا اس نے میسج دیا کہ وہ خداوند. اس نے کہا تو کیا چاہتی کہ میں تیرے لیے کروں. اس نے کہا میں چاہتی کہ میرے بیٹے کو تو اچھا کر دے. تو یسوع اس کے ساتھ چل پڑا. یہ محبت ہے. اس نے یسوع کو اپنی طرف مائل کر لیا. تو یسوع نے مجھے کیا آپ سب کو اس لیے نہیں پیدا کیا کہ محبت کے بدلے اس کو محبت دکھائیں. اور اس نے تو ہمارے لیے اپنی جان دی ہے, اتنی ذلت برداشت کی ہے, لان تان ہوا ہے, وہ بہت کچھ کیا ہمارے لیے. 40 روزے رکھے ہیں بیابانوں میں, پہاڑوں میں. آپ نے یہ سب کچھ نہیں کرنا, صرف اس سے محبت کرنی ہے, اس کے کلام کو پڑھنا ہے, اس کی راہوں پر چلنا ہے, کلام کا درس دینا ہے, محبت کرنی ایک دوسرے کے ساتھ
کہ جیسے فرض کریں میں آپ سب کی طرف ایک انگلی کر رہی ہوں نا تو 4 انگلیاں میری طرف آ رہی ہیں. تو آپ جب کسی کی طرف کریں محبت کی ایک انگلی تو آپ کے طرف بھی 4 گنا محبت آئے. اس طرح کی آپ کی محبت ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ آپ سامنے کچھ ہے بعد میں کچھ ہے. خداوند کو قطعاً یہ محبت نہیں پسند. اور 2 کشتیوں میں جو پاؤں رکھتا ہے وہ درمیان میں گرتا ہے. یہ مثال عام بھی ہے، کلام میں بھی ہے، صحیفوں میں بھی ہے. تو خدا کو قطعاً آپ کی یہ باتیں نہیں پسند. اور اپنی ان باتوں کو چھوڑ دیں، خدا کے کلام کو عزت دیں، اس کا احترام کریں. ابھی ٹائم شارٹ ہے، اس کا میں اس لیے شارٹ کر رہی ہوں. پھر کبھی خداوند نے جب میری باری ہے میں آپ کو ایلیا نبی پہ میسج دوں گی کہ تھوڑی سی میں اس پہ روشنی ڈالنا چاہتی ہوں کہ وہ سر سے گنجا تھا. تو جب وہ آ رہا ہوتا ہے نا تو بچے اس کا مذاق اڑاتے ہیں. سب کے لیے میسیج ہے اور اسٹرکٹلی میسیج ہے. بچے اس کا مذاق اڑاتے ہیں، گنجا گنجا کہہ کے ہنستے ہیں. اور خداوند ایک تیز آندھی چلاتا ہے اور زمین سے ریچھیاں پیدا کرتی ہیں اور بچوں کو دبوچ کے کھا لیتی ہیں. کہیں آپ بھی ان ریچھیوں کے قابو نہ آ جائیں. خدا کے خادموں کا مت مذاق اڑایا کریں، ان کا احترام کیا کریں، خدا کے کلام کا احترام کیا کریں. کلام تو میرا میسیج تو بہت لمبا ہے، ٹائم ہاں جی. میں نا ابھی آپ کو خداوند نے پھر کسی وقت مجھے موقع دیا تو میں اس پہ ضرور روشنی ڈالوں گی کہ جو آپ سب کچھ لے کر جائیں. یہ نہ کہا کریں کہ فیصل نے سنائے ہیں، اس نے جسٹ 10 منٹ 15 منٹ، یہ کوئی مطلب یہ ہے وہ ہے. جب ہم ایک کان سے سن کے دوسرے سے نکال دیں گے تو ہم وہ پتھریلی زمین کی طرح ہوں گے جدھر بیج تو بویا جاتا پر وہ جھاڑیاں اس کو دبا لیتی ہیں. آمین.